الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين وأصحابه الطاهرين. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. صدق الله العلي العظيم. جناب قائد ملة إسلامية إمام الانقلاب للکار انقلاب، کروڑوں مسلمانوں کے دلوں کی دھڑکن، قائد ملت اسلامیہ امام الانقلاب حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب، اسٹیج پر موجود اکابرین جمعیت علماء اسلام، قائدین متحدہ مجلس عمل پنڈال میں موجود میرے غیرت مند جرأت مند دلیر اور مجاہد ساتھیوں، آج کے اس عظیم الشان فقید المثال تاریخ ساز اجتماع کے انعقاد پر جمعیت علماء اسلام صوبہ خیبر پختونخوا کو اور بالخصوص قائد خیبر پختونخوا حضرت مولانا عطاء الرحمان صاحب، مولانا درویش صاحب اور دیگر عہدیداران کو دل کے گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں. یقیناً یہ بات کہنے پر حد بجانب ہو کہ آج کے اس عظیم الشان اجتماع نے پاکستان کے تاریخ کے اپنے سابقہ تمام ریکارڈوں کو توڑ کر رکھ دیا ہے. آج کا اجتماع پاکستان کے تاریخ کا سب سے بڑا اجتماع ہے. عزیزان مکرم، 15 سال پہلے میرے قائد کی سیاسی بصیرت یہ تھی کہ انہوں نے فرمایا تھا کہ عمران خان مسلمانوں کا نمائندہ نہیں، پاکستان کا نمائندہ نہیں، یہ یہود کا ایجنٹ ہے، ہنود کا ایجنٹ ہے، مغرب کا ایجنٹ ہے، قائد ہے. آج وقت نے ثابت کر دیا ہے کہ عمران خان مسلمانوں کا نمائندہ نہیں، عمران خان یہودیوں اور قائد کا نمائندہ ہے. اور ان 2 سالوں میں جہاں ملک کا قرضہ آسمان سے باتیں کر رہا ہے، جہاں ہمارے داخلہ اور خارجہ پالیسی تباہی کے کنارے پر ہے، جہاں اس نے کنٹینر پر کھڑے ہو کر کہا تھا قرضہ نہیں لوں گا، تاریخ کا سب سے بڑا قرضہ لیا، نوکریاں 1 کروڑ دوں گا، 25 لاکھ نوجوانوں کو بے روزگار کیا، 50 لاکھ گھر دوں گا، 2 سالوں میں 20 لاکھ گھروں کو انکروچمنٹ کے نام پر منہدم کیا. وہی ہمارے کشمیر کو اس نے پیسا ہے، وہ کشمیر کا وکیل نہیں ہم سمجھتے ہیں، یہ کارکن سمجھتے ہیں، یہ پاکستان کی آواز سمجھتے ہیں کہ عمران خان کشمیر کا وکیل نہیں، کشمیر کا سوداگر ہے، اس نے کشمیر کا سودا کیا ہے. ہم مودی پر بھی لعنت بھیجتے ہیں تو کشمیر کے سوداگر عمران خان پر بھی لعنت بھیجتے ہیں. اور پھر صرف معاشی طور پر بدحالی نہیں ہوئی، صرف بے روزگاری نہیں ہوئی، صرف داخلہ خارجہ پالیسی تباہ نہیں ہوئی، صرف کرتار پر کفارڈر کا جانیوں کے لیے نہیں کھلا،
بلکہ ہمارے علماء کے سروں پر بندوقیں رکھ کر مدارس میں نصاب کو تبدیل کرانے کی کوششیں کی گئی اور پھر سرپار کرنے قائدانیوں کو 400 کی زمین دی گئی ہے. نواب شاہ میں 38 قائدانیوں پر کام کر رہے ہیں, کراچی میں قائدان بنا کر پھر رہے ہیں. آج قائد محترم ہم پشاور میں نعرے مارنے نہیں آئے, ہم پشاور میں جذباتی تقریر کرنے نہیں آئے, آپ کے ہاتھ پر جہاد کی پچت کرنے آئے ہیں اور آپ کے ہاتھ پر جہاد کی پچت کرتے ہیں. ایک آج اب بہت ہو گیا, ہمارے قائد اب بہت ہو گیا, کب تک برداشت کریں گے؟ ملک کا دیوالیہ نکال لیا گیا, کب تک برداشت کریں گے؟ بیروزگاری پروان چڑھائی گئی, کب تک برداشت کریں گے؟ قائدانیوں کو, ان کے ایجنٹوں کو, اور اب ایک مضمون سازش کے تحت ناموں کے بعد ناموں سے صحابہ سے چھیڑخانی کی کوشش کی جا رہی ہے. اسلام آباد میں, کراچی میں چند ٹکے کے ملونوں کو لا کر صحابہ اکرام کے شان میں گستاخی کی جا رہی ہے. کوئی اب یہ برداشت نہیں ہے, ہم آپ کے ہاتھوں پر جہاد کی پچت کرتے ہیں. آپ اعلان کریں, مجھے لبیک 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 لبیک. یہ کیا ہو گیا ہے تمہیں؟ پشاور سے اس طرح تکبیر کی صدا بلند نہیں ہوتی تھی جس طرح آج ہو رہی ہے. جو مجاہد ہے اس کی لبیک کی صدا پشاور سے نکل کر عمران خان تک, عمران خان سے نکل کر ربوا تک, ربوا سے نکال کر امریکہ طرف تک پہنچانا چاہتا ہوں. لبیک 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 لبیک. گو عمران, گو عمران, گو عمران, گو عمران, گو عمران. میں نے کہا اے میرے قائد, ہم آپ کے ہاتھوں پر جہاد کی بچت کرتے ہیں, آج آپ اشارہ کریں, حکم کریں, خدا کی قسم گھروں کو واپس نہیں جائیں گے, آپ کے حکم پر اسلام آباد چلیں گے. کیا آپ چلنے کے لیے تیار ہیں؟ نکلنے کے لیے تیار ہیں؟ اور ان کو بھی کہتا ہوں جو ہمارے راستے کی رکاوٹ بنے تھے, یہ نوشتہ دیوار ہے جو 2018 میں ہمارے ووٹوں کو چوری کرنے والے تھے, ان کو کہتا ہوں یہ نوشتہ دیوار ہے. ہماری تم سے لڑائی نہیں, ہماری لڑائی اسلام دشمن کو پتوں سے ہے, پاکستان دشمن کو پتوں سے ہے, داڑھی اور پگڑی کے دشمنوں سے ہے, ختم نبوت کے دشمنوں سے ہے. ہماری اور ان کی لڑائی آپ سے نہیں ہے, ہماری لڑائی مغرب سے ہے, یہود اور ہنود سے ہے. آپ ہمارے راستے سے ہٹ جائیں. یہ پیغام ٹھیک ہے ان کو؟ جو آپ کے اور ہمارے راستے میں رکاوٹ ہے وہ ہٹ جائیں, اور اگر نہیں ہٹے تو پھر جو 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 پھر کا جواب دینا چاہتا ہے, ان تک پہنچانا چاہتا ہے, وہ مجاہدین کی طرح کہے, اگر وہ راستے سے نہیں ہٹے تو پھر, نہیں ہٹے تو پھر, پھر قائد کے لیے آپ نعرہ لگاتے ہیں, قائد اشارہ کر رہا,
ان کو کہتا ہوں ہمارے راستے سے ہٹ جاؤ, ہمارے راستے کی رکاوٹ نہیں بنو. اگر یہ رخ آپ کی طرف ہم نے موڑ دیا تو آپ کو چھپنے کی جگہ نہیں ملے گی. اور آپ کے اس عظیم اجتماع میں ہم وطن اور وعدہ کرتے ہیں, پاکستان کے بھی چوکیداری کریں گے, مسجد اور مدرسے کی بھی چوکیداری کریں گے, تاری اور پگڑی کی بھی چوکیداری کریں گے, ختم نبوت کی بھی چوکیداری کریں گے, ناموس صحابہ کی بھی چوکیداری کریں گے, اور ابن مفتی محمود کے قیادت میں اللہ سے دھرتی پر اللہ سے کتاب حاصل کریں گے. اور آخر میں جہاں آج کے اس عظیم اجتماع کے انعقاد پر جمعیت خیبر پختونخوا کو مبارکباد دیتا ہوں, وہی اعلان کرتا ہوں کہ قائد آج تاریخ دے دیں, یہ سلسلہ نہیں تھمے گا. اگلا عظیم الشان اجتماع اگر قائد تاریخ دیتے ہیں تو باغ جناح کراچی میں کرنے کا اعلان کرتا ہوں. فما علینا الا البلاغ.